السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل. دوستو اج کی تعلیمی نیوز تک میں بدائیں ہلا تو سندھ میں چین ضلعن کے سیف اسکولن میں 8 اربن روپئے کے فنڈ میں گوبھی جو انکشاف جانچ کی سفارش تھی ہے. حیدرآباد لاڑکانے کمبر شہداد کوٹ اور شکارپور ضلع میں سیف کی نگرانی والے اسکولن میں 8 ارب 5 کروڑ روپیہ جاری تھا. اسکول مالکن کے سبسڈی کے مد میں ڈنل گرانٹ کے آڈٹ میں مالی حساب کی تصدیق تھی، تھل خرچن سے اعتراض کیا. مالی سال 2018-19 دوران جاری کل فنڈز اسکولن کے جمع کرائل رسید باعث ان شکی قرار. جی ہاں دوستو، سیف ایم ڈی پونا 5 لکھ، سیف جو ایم ڈی جو ہے پونا 5 لکھ پگار رکھل عدالتی حکم نظر انداز. جی ہاں دوستو، میں ترجمہ کر بدایا تھا دی سیف پروجیکٹ فیلڈ ٹو ڈیلیور سگنیفیکنٹ ریزلٹ ڈسپائٹ کنسیڈریبل انویسٹمنٹ ریزلٹنگ ان ویسٹ آف فنڈس. پیپل ویو سیف ایز اے بزنس ریدر دین ایجوکیشنل انیشیٹو. ری ڈائریکٹنگ سیف فنڈس ٹو گورنمنٹ اسکول ان سندھ وچ آر آلریڈی میٹنگ اسکول ایجوکیشنل نیڈس افیکٹولی. پروجیکٹ کافی سیڑپڪاري سیف کے باوجود اہم نتیجا ڈیئن میں ناکام تھو. نتیجے میں پئسن میں ضايع تھن کے نتیجے کے تعليمي شروعات جی سیف میں ماڻهو فنڈس کے سیف بجائے کاروبار طور ڏسن تھا. سندھ کے سرڪاري اسڪولن ڏانهن منتقل ڪرڻ گھرجي، جيڪي اڳ ۾ تعليمي ضرورتن کي موثر طريقي سان پورو ڪري رهيا آهن. جی ہاں دوستو، اهڙي توهان سان ليٽسٽ انفارميشن کڻڻ جو سندھ ليول تي ڪائنلي مجهي يوٽيوب چينل کي سبسڪرائب ڪندا، بيل آئيڪن کي پريس ڪندا، جيئن ايندڙ وقت ۾ سنڌي توهان کي اپڊيٽ تعليمي نيوز ملندي رهي. ٿينڪس فار مائي واچنگ يوٽيوب چينل.